کہ آپ کو بھی اس چیز میں کبھی کئی کرایہ ہے تو آئے ہم اس کی تگت سیٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ میں اس کو کسی جگہ پلیس کرنا اور اس کے بعد آپ میں اس کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ جانا ہے اور پھر سیٹ چینج کر کے ڈرائیونگ سیٹ پر چلے جائیں گے. لیں یہ سب کرنے کے بعد آپ پھر کارپٹ کے سارے شور کرنے والے گمروں کو اٹھ کر گر جائیں گے. کارپٹ کی تگت سیٹ کرنے کے بعد اب آپ میں دشمن کی تدبیر سیٹ کر سکتے ہیں. تو مزید ٹپس اینڈ ٹرکس کے لیے بنے رہیے اسی چینل پر, فالو کیجیے, لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. اگر ہو سکے تو چھوٹا سا کمنٹ بھی کر دیجیے گا. عید آنے والی ہے, ہم خوش ہو جائیں گے. شکریہ.